अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। मैं हूं आपकी होस्ट उस्मा अख्तर खान जी और आप सबको खुशामदीद कहती हूं फैज़ टीवी के नए मॉर्निंग शो अपना पाकिस्तान में। पाकिस्तान हम सब का है, अल्लाह ताला की दी हुई एक ऐसी नेमत जिसके ऊपर हम उसका जितना भी शुक्र अदा करें वो कम है। पाकिस्तान ने जिंदगी के हर शोबे में बहुत से टैलेंटेड लोगों को दरियाफ्त कराया है और इन्हीं टैलेंटेड लोगों से हम आपकी मुलाकात कराएंगे अपने इस शो में। डिफरेंट सेगमेंट्स होंगे, बहुत सी एंटरटेनमेंट होगी हमारे शो में, तो हमारे साथ ही रहिए। आज के इस शो में हम बात करेंगे लेटेस्ट न्यूज के ऊपर कि क्या कुछ चल रहा है इस दुनिया में। इसके अलावा लाइफ कोचिंग के ऊपर बात होगी, एजुकेशन के ऊपर कुछ बात करेंगे और हमारे साथ एक सेलिब्रिटी भी आज होंगे। तो आइए आज के शो का आगाज करते हैं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं हमारे सीनियर एनालिस्ट रियाज मखदूम साहब। तो आइए उनसे मुलाकात करते हैं और कुछ न्यूज उनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम रियाज साहब, कैसे हैं आप? बिल्कुल, अल्लाह का शुक्र। रियाज साहब, आज हमारा पहला शो है और कैसा लग रहा है आपको? बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत खुशी की बात है कि हम बहुत अच्छे नाम से इस प्रोग्राम को हम शुरू कर रहे हैं, अपना पाकिस्तान जी। क्योंकि हम सब का पाकिस्तान है और हमें इस पर जितना फ़ख्र करें कम है। अल्लाह ताला की, जैसा आपने कहा कि बहुत सारी नेमतें हमें अल्लाह ताला ने अता की हैं और टैलेंटेड लोग अता किए हैं। हर फील्ड में हमने नुमाया लोगों को दुनिया को दिया है, तो बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत खुशी की बात है। चलें, आपको भी मुबारक हो और हमारे देखने वालों को भी मुबारक हो कि आज हमारा पहला शो है। रियाज साहब, आजकल जो बहुत सारी खबरें चल रही हैं दुनिया में और उसमें एक खबर ये है कि व्हाट्सएप की नई प्राइवेसी पॉलिसी आई है जिसपे कि काफ़ी लोग परेशान हैं और बहुत उनके कंसर्न्स हैं। बहुत से लोगों को पता भी नहीं है कि एग्जैक्टली क्या है ये व्हाट्सएप की नई पॉलिसी। तो उसके ऊपर अगर आप थोड़ी सी रोशनी डालें और लोगों को बताएं कि ये क्या पॉलिसी है और इससे हमें घबराना चाहिए या नहीं घबराना चाहिए। जी, है तो परेशानी की बात, और ख़ास तौर से जो लोग व्हाट्सएप को इस्तेमाल करते हैं, अब तो सभी करने लगे हैं और सबसे आसान और अच्छा बेहतर ज़रिया यही है व्हाट्सएप। तो व्हाट्सएप ग्रुप ने ये कहा था कि हम जो भी उस पर शेयरिंग करते हैं, चाहे टेक्स्ट हो या पिक्स हो, वो डाटा अब शेयर कर सकेंगे जहाँ मर्जी चाहे। यानी ये समझिए कि उनकी एक्सेस होगी, रसाई होगी हमारे हर वो चीज़ पर जो हम शेयर करते हैं। अच्छा, तो पहले नहीं थी उनकी रसाई? नहीं, पहले नहीं थी, अभी इन्होंने इंट्रोड्यूस की, तो ये ज़ाहिर है सारी दुनिया के लिए परेशानी के बायस थी। लेकिन चूंकि हर तरफ से आवाज़ें उठने लगी, तो आज की मतलब कि पहली खबर खुशी की ये है व्हाट्सएप इस्तेमाल करने वालों के लिए कि उन्होंने इस दबाव में आकर अपनी पॉलिसी को मौखर कर दिया है 15 मई तक। तो उन्होंने कहा 15 मई के बाद हम फिर फैसला करेंगे। उसमें कुछ चेंजेस लाएंगे? उसमें चेंजेस लाएंगे और गालिबन हो सकता है कि वो ये इस पॉलिसी को वापस लें, क्योंकि इसका बड़ा सख्त रिएक्शन आया है। ज़ाहिर कोई भी नहीं चाहेगा कि उसका अपना डाटा जो है, जो हम शेयर करते हैं, उसमें फैमिली की होती है, अपनी पर्सनल चीज़ें होती हैं, तो वो उस तक कोई रसाई हो। एक्चुअली ये इन्होंने रखा है जो एक इंटरनेशनली जो चल रहा है मीडिया में कि पॉलिटिकल जो चीज़ें लोग अपना सियासी करते हैं, दूसरे से शेयरिंग करते हैं, तो वो जो अवेयरनेस होती है, तो अब तो व्हाट्सएप हो गया है ज़रिया। पहले तो लोग फेसबुक पर कर लिया करते थे, लेकिन व्हाट्सएप पर अब बहुत तेज़ हो गई है शेयरिंग, तो उसको कर्व करने के लिए इन्होंने ये लेकिन वापस ले लिया इन्होंने। हम जैसे आम लोग जो हैं, तो हमें क्या इससे घबराने की ज़रूरत है? क्योंकि हम तो इस तरह की कोई चीज़ें शेयर नहीं करते जिससे कि व्हाट्सएप के जो हेडक्वार्टर पे लोग बैठे होने को फ़ायदा हो। देखिए, असल में होता यही है कि जब जैसा हुकूमत कोई कानून बनाती है, तो वही लोग उसके खिलाफ आवाज़ उठाते हैं जो उसकी जद में आ रहे हों। बिल्कुल। और जो लोग उस के खिलाफ कुछ कर ही नहीं रहे हैं, हमारे जैसे मासूम अगर शहरी हो तो उनको कोई डरने की जरूरत नहीं। जैसे मुझे तो कोई ठीक है, नहीं, कर ले, तो मैं ऐसा क्या हो जाए, शेयर हम क्या शेयर कर रहे हैं, कुछ भी ऐसा नहीं कर रहे हैं जो गिरफ्त में आए, तो वो लोग तो नहीं परेशान होंगे, यकीनन ना हुए हैं। तो मैं तो कम से कम जाती तौर पर मैं इससे बिल्कुल भी वो नहीं परेशान। इसके हमारे यहाँ तो लोग इस तरह से रिएक्शन देखने में आया कि वो व्हाट्सएप छोड़ के कुछ और उसकी जो अल्टरनेट एप्स हैं वो उन्होंने कहा कि हम वो यूज कर लेंगे। वो तलाश करना शुरू कर दिया था उन्होंने, लेकिन अब वो कम से कम मुतमईन हो जाएं और ऐसा। लेकिन ये मैं अपने मीडियम से ये मैसेज देना चाहूँगा कि ये कोई इतनी परेशान कौन बात नहीं है। अगर आप कोई ऐसी सरगर्मियों में नहीं हैं जो अपनी स्टेट के लिए या इंटरनेशनली कहीं भी कोई खतरनाक या गलत हो सकती है, तो उसमें घबराने की जरूरत नहीं। बिल्कुल, अगर आप लोग कोई ऐसा काम नहीं कर रहे हैं व्हाट्सएप के थ्रू कि जिससे कि आपके मुल्क को या आपकी सिक्योरिटी को कोई खतरा हो, मुल्क की सिक्योरिटी को, तो बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। व्हाट्सएप इस्तेमाल करते रहिए आप लोग। अच्छा जी, अब अगली खबर बड़ी इंटरेस्टिंग है कि जनूबी अफ्रीका की टीम जो है, साउथ अफ्रीकन टीम, क्रिकेट टीम यहाँ पे पाकिस्तान पहुँच गई है।
سو اس کا بتائیے. دیکھیے بہت صرف کھیل سے کرکٹ سے دلچسپی رکھنے والوں کے لیے نہیں بلکہ میں سمجھتا ہوں ہر پاکستانی کو اس بات سے خوشی ہونی چاہیے کہ جو برسوں سے ہمارے کھیل کے میدان ویران ہو گئے تھے اور بیچ میں کچھ ٹیمیں آئیں لیکن وہ قابل ذکر نہیں تھیں, لیکن ساؤتھ افریقہ کی ٹیم جو ہے دنیا کی بہترین ٹاپ کلاس ٹیموں میں شمار ہوتی ہے. تو وہ پاکستان آ رہی ہے 14 سال بعد, 2007 میں آخری مرتبہ آئی تھی وہ. اور ایک بات اور آپ یہ دیکھیں کہ پی ایس ایل میں بھی اس مرتبہ دنیا کے جو ٹاپ پلیئرز ہیں وہ انہوں نے آمادگی ظاہر کی. آپ کو یاد ہوگا پہلے ایک زمانہ یہ ہوا تھا کہ دبئی میں کچھ میچز ہوئے تھے پی ایس ایل کے, پھر جب پاکستان میں فائنل کو رکھا گیا اور سیمی فائنلز کو تو انکار کر دیا تھا, نہیں آئے تھے بہت کرکٹرز, سارے نہیں ٹاپ آئے تھے پلیئرز نے, بالکل. تو جس کو پھر بعد میں یہ کہا گیا تھا کہ کچرا پلیئرز سے پھر فائنل ہوا تھا. تو اب ایسا نہیں ہے, ٹاپ پلیئرز آ رہے ہیں اور بہت خوشی سے آ رہے ہیں. تو ان کی جو ساؤتھ افریقہ کی جو ٹیم آ رہی ہے اس میں وہی پلیئرز ہیں جو ان کی ٹیم ہے یا اس میں کچھ چینجز آئے ہیں؟ مطلب چینجز تو آتے ہیں لیکن وہ ٹاپ ایک گریڈ ٹیم جو انٹرنیشنلی جو ہے وہ پلیئرز آ رہے ہیں. اور یہ بہت بڑا خوشی کی بات ہے ہم سب کے لیے کہ اب پاکستان کا امیج اتنا اچھا ہو گیا ہے کہ اس کو ایک سیف کنٹری سمجھا جانے لگا, ورنہ تو ان کا وجہ وہ یہی بیان کرتے تھے کہ سیف نہیں ہے, سیکیورٹی کی وجہ سے نہیں آ رہے تھے اور اس کے کچھ ریزنز تھے بھی پہلے, کچھ ایسے ایونٹس ہوئے تھے کہ جس کی وجہ سے جو ہے وہ لوگ گھبرا رہے تھے. لیکن اب خوشی کی بات یہ ہے کہ جو کرکٹ کی رونقیں ہیں وہ پھر سے بحال ہوں گی اور اس سے ہمارے ملک کو بھی فائدہ ہوگا, ہماری کرکٹ ٹیم کو, ہمارے جو اسپورٹس ہیں اس سب کو فائدہ ہوگا. اچھا جی, اب ایک اور چیز, پی آئی اے کا طیارہ جو ہے ملیشیا میں ضبط کر لیا گیا, اس کو روک لیا گیا جس کی وجہ سے پیسنجرز جو ہیں وہاں پہ کئی گھنٹوں سے وہ ایئرپورٹ پہ ہی وہاں پہ رکے ہوئے ہیں, وہ واپس نہیں آ سک رہے. سو ایک تو آپ یہ بتائیے کہ ریزن کیا ہے, کس وجہ سے انہوں نے روکا, کیونکہ پی آئی اے کا کہنا یہ ہے کہ ملیشیا کو کوئی رائٹس نہیں تھے اس طیارے کو وہاں پہ روکنے کے. تو انہوں نے کس اتھارٹی کے ساتھ اس کو روکا ہے اور انہوں نے ریزن بھی اس کا کیا دیا؟ اچھا دیکھیے, یہ ہر بات کے کوئی دو پہلو ہوتے ہیں. تو ایک پہلو میں صرف اس لیے نہیں کہ وہ انہوں نے پی آئی اے کو ضبط کیا ہے, ہمیں تھوڑا سا دوسری سائڈ بھی دیکھنی ہوگی. جیسے کہ ہم بینک سے لون لے کر کاریں لیتے ہیں یا ہاؤس بلڈنگ فائنانس کارپوریشن سے یا بینک سے لون لے کر مکان بنائیں اور انسٹالمنٹ ادا نہ کریں تو وہ کیا کرتے ہیں, ضبط کر لیتے ہیں. وہ تو ظاہر ہے اپنی چیز کی وصولی تو کریں گے نا. تو ویتنام کی کمپنی سے 2015 میں دو ہم نے طیارے حاصل کیے تھے لیز کے اوپر, اور ان کی لیز کی مدت ختم ہو رہی ہے جولائی میں. اب اس دوران جب مارچ سے کرونا کی وبا آئی تو آپ نے دیکھا کہ پوری دنیا میں سول ایویشن بیٹھ گئی, ایون ایمریٹس ایئر لائنز تک اس نے اپنے لوگوں کو فارغ کیا, کریو کو نکالا. تو ظاہر پی آئی اے تو کسی بھی شمار قطار میں نہیں ہے, بہت نقصان میں آ گئی ہے, ان پیسے ادا کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھے جو لیز کی جو انسٹالمنٹس تھیں. تو انہوں نے لنڈن کی عدالت میں جو آربیٹری عدالت ہے یعنی جو مصالحتی عدالت ہے اس میں کیس کیا کہ ہمیں کچھ ریلیف دلوایا جائے, یا تو انسٹالمنٹ کم کروائی جائیں یا ہمیں تھوڑی مدت آگے بڑھا دی. پی آئی اے نے کیا, ابھی وہ زیر سماعت ہے. تو اس دوران ویتنام کی اس کمپنی نے پی آئی اے کے جہازوں پر نظر رکھنی شروع کی, کہاں لینڈ کر رہے ہیں. تو ان کا جہاں زور چل سکتا تھا, ملیشیا میں زور چل سکتا تھا, تو انہوں نے آفیشیلی وہاں پریشرائز کیا ان کو اور کہا کہ روک لو اس کو تاکہ ہماری. لیکن ملیشیا کے پاس اتنی اتھارٹی کیسے آئی؟ بیکاز اگر ویتنام گیا ہوتا تو چلیں اسی ملک میں گیا ہے وہ روک سکتے تھے. بالکل یہی بات پاکستان پی آئی اے اور پاکستانی حکومت اس بات کو اسی لیے ہائیسٹ لیول پر لے کر جا رہی ہے ملیشین گورنمنٹ سے کہ آپ نے یہ کیسے اسٹیپ لیا. ایک تو یہ کہ ابھی یہ کیس انڈر ہیئرنگ ہے, یہ چل رہا ہے, کوئی اس کا فیصلہ بھی نہیں ہوا, اور پھر ملیشیا میں ایک تھرڈ کنٹری میں ویتنام کس طرح سے ضبط کر سکتا ہے بغیر ہم کو. اب یہ مسئلہ یہ ہے کہ جو وہاں پہ پیسنجرز پھنسے ہوئے ہیں اور اگر اس طیارے کو ریلیز نہیں کیا جاتا تو ان کا کیا ہوگا؟ کوئی اور ارینجمنٹ ان کے لیے کیا جا رہا ہے؟ یہ کر رہا ہے, ان کو تو بھیج دیا, دوسرے ارینجمنٹ کر دیے, اس وقت تک ان کی دیکھ بھال بھی کی اور وہاں سے اپنی ڈیسٹینیشن کی طرف چلے گئے. البتہ کریو وہاں ہے اور کریو کو کوارنٹائن کی وجہ سے روکا گیا ہے. 14 دن اپنی کوارنٹائن کا مدت پوری کریں گے تو پھر وہ اپنے ملک آ جائیں گے. ایسا کوئی ان لوگوں پر پیسنجرز پر یا کریو کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے, صرف انہوں نے جہاز کو ہولڈ کیا ہے تو وہ واپس آ جائیں گے. اور جو پیسنجرز تھے پریشانی کا سامنا کرنا پڑا, بے شک پریشانی کا سامنا کرنا. اچھا, ایک اور خبر جو اس پہ بھی پاکستان کے لوگ کافی کنسرن ہیں اور پریشان ہو رہے ہیں وہ یہ کہ
पेट्रोल की जो प्राइसेस हैं वो फिर से बढ़ने जा रही हैं और उसमें काफ़ी ज़्यादा इसके प्राइस हाइक होने वाला है। तो अब इसका क्या होगा, क्योंकि 6 रुपए से लेके 11 रुपए तक कह रहे हैं कि एकदम से प्राइस हाइक होगी। तीन रुपये 20 पैसे बढ़े हैं पेट्रोल के ऊपर। लेकिन अभी ये हो रहा है कि और ज्यादा बढ़ जाएंगे और ज्यादा हो सकता है। ज्योति पेमरा ने जो सिफारिश की थी वो तो ज्यादा की थी, 11 रुपए की थी, लेकिन 3 रुपये एक्सेप्ट किया है। लेकिन ये भी काफी ज्यादा है एकदम से अगर इतने बढ़ अच्छा देखिए, पता है क्या है, हमारे लोग बिला वजह बगैर कुछ सोचे समझे रिएक्ट करते हैं बहुत जल्दी। ये हमारे शायद कौमी मिजाज बन गया है। आप सड़कों पर भी देखते हैं कि ट्रैफिक में जरा सी बात के ऊपर भी ट्रैफिक जैम है। सोचते नहीं है, और हमने अगर किसी ने एक बात कही है और उसका रिएक्शन जैसा होगा हम उसी को फॉलो करते हैं और अपना रिएक्शन की इंतहा है कि सिग्नल के ऊपर रुकते हैं, अभी येलो लाइट नहीं हुई है या येलो हुई है, पीछे से हॉर्न बजाना शुरू करते हैं। तो ये बेसब्रापन, पेशेंस हमने खो दिया है। शायद हम नफ्सियाती बीमार हो गई है पूरे कौम। तो वो बगैर रीजन को देखे हुए, देखिए कभी भी अगर कोई झगड़ा भी अगर होता है दो लोगों में तो कोई ना कोई वजह होती है उसकी, ठीक है। अब पेट्रोल की कीमत जो हुकूमत ने बढ़ाई, 2 मरतबा बढ़ाई महीने में, तो क्या खुद हम कोई पेट्रोल पैदा करते हैं? हम सऊदी अरब से और यूएई से इंपोर्ट करते हैं। जब वो प्राइस हाइक होगी वहाँ तो हमारे पास भी होगी। अब मैं आपको मिसाल दूं कि मसलन आप ये देखिए कि दुबई में 12 रुपये तकरीबन 12 दिरहम उनका मिनिमम कैब का किराया है, और वेटिंग चार्जेस भी हैं जो तकरीबन 1200 रुपये पर आवर के हिसाब से हैं जी। और हर 10 किलोमीटर के बाद तकरीबन 500 रुपये बढ़ जाता है, यानी विद इन 10 किलोमीटर तो 12 दिरहम आपने दे दिए। उसके बाद अगर आपको 2 किलोमीटर भी जाना है तो पर किलोमीटर के हिसाब से आप इतने पैसे पे करते हैं। वो तो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज हैं। पिछले 5 सालों में यूएई में भी पेट्रोल की कीमतें बढ़ी हैं, सऊदी अरब पे भी बढ़ी हैं, हमारे पास भी। अब मैं देख रहा था टीवी पर, मुझे अफसोस हो रहा था, हुकूमत को गालियां, ये हो गया, आग लगा दी। जो है वो रिएक्शन कर देते हैं। और वजह क्या है, किसी भी चीज के ऊपर हुकूमत अगर कोई भी स्टेप लेती है तो उसके पीछे कोई ना कोई रीजन होता है, हम उस पर नहीं जाते। और स्पेशली अगर महंगाई के हवाले से कोई भी चीज सामने आती है तो उसके ऊपर हम सबका रिएक्शन जो है बहुत ही खतरनाक होता है। अच्छा, अब मैं एक और बात बताऊं, असल में शायद लोग इसलिए भी बहुत ज्यादा रिएक्ट कर रहे हैं कि हमारे पास ये बदकिस्मती से हम इतने लालची हो चुके हैं और धोखेबाज कि हम जरा सी चीज से नाजायज फायदा उठाते हैं। मसलन देखिए, आप 3 रुपये पर लीटर बढ़ाए। अब अगर सब्जी मंडी से एक ट्रक आता है सब्जी लेकर, एक सब्जी वाला मंगाता है और 10 किलोमीटर का फासला है तो उसको 30 रुपये ज्यादा पड़े लोडिंग ट्रक को, ठीक है। सब्जी वाला उसको 100 के बजाय 130 रुपये देगा, लेकिन उस 30 रुपये के एवज वो हर सब्जी के ऊपर 5 रुपये पर किलो बढ़ा देगा। यानी इससे फायदा उठाते हैं बहुत सारे लोग। आप वैगन वालों को देखिए, सबका ये 100 से ज्यादा लोग बैठकर आखिरी डेस्टिनेशन तक जाते हैं। हर आदमी से वो 1-1 रुपया बढ़ा देंगे। हाँ। तो 30 रुपये तो गवर्नमेंट ने बढ़ाए 1 लीटर पे। लोगों का जो रिएक्शन है उसकी वजह भी यही होती है कि सिर्फ पेट्रोल नहीं बढ़ता, उसके साथ और जो चीजें हैं वो ज्यादा बढ़ जाती हैं और महंगाई में इजाफा होता है। रियाज साहब, बहुत शुक्रिया आपका। और हमारे सेगमेंट का टाइम खत्म हो गया। इंशाल्लाह कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी कुछ नई इंटरेस्टिंग न्यूज के साथ। और एक छोटा सा ब्रेक है, ब्रेक के बाद आपसे दोबारा मिलेंगे और हमारे साथ मौजूद होंगे एक मीडिया के बहुत अच्छे सेलिब्रिटी। सो हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक इन अपना पाकिस्तान। और इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं टेलीविजन के बहुत ही टैलेंटेड और बहुत ही अच्छे आर्टिस्ट जिन्होंने कि बहुत सारे ड्रामास में काम किया है, बहुत सारे सोप्स में उनको आपने देखा है, और इसके साथ साथ ही एक फिल्म वजूद में भी उन्होंने अपनी अदाकारी के जौहर जो है उसे दिखाया है। सो आइए मुलाकात करते हैं असद महमूद से। अस्सलाम वालेकुम असद। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से? मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? बस अल्लाह ताला का शुक्र है। तो असद, क्या हो रहा है आजकल? ड्रामास लोग आपको देखते रहते हैं, अक्सर ड्रामा में, सोप्स में तो आप बहुत नजर आते हैं। सो उसी में बिजी हैं? बस रिकॉर्डिंग चल रही है आजकल, 1-2 प्रोजेक्ट है मेरे और एक फिल्म की चल रही है शूट, बस उसी में। अच्छा, फिल्म की एक और फिल्म कर रहे हैं आप? यस। सो कैसा एक्सपीरियंस रहा था फिल्म का?
फिल्म का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह। बड़ा पर्दा आपको पता है, बिल्कुल, हाँ। मतलब एक एक्टर का एक ड्रीम होता है कि वो बड़े पर्दे पे काम करे, और मेरी खुशनसीबी ये कि मैंने डेब्यू फिल्म ही जावेद शेख साहब के साथ की, डायरेक्टेड एंड प्रोड्यूस बाय जावेद शेख साहब। तो मैं बड़ा लकी समझता हूँ अपने आप को इस हवाले से। बिल्कुल, बहुत, क्योंकि एक बड़ा नाम है और उनकी एक बहुत अच्छी फिल्म थी जिसमें कि इन्होंने काम किया। सो क्या आपको डिफरेंस क्या लगा, टेलीविजन पे काम करने में ज़्यादा मज़ा आया या फिल्म में काम करने में ज़्यादा मज़ा आया? क्योंकि टेलीविजन पे भी आपने सीरियल्स भी किए हैं, सोप्स भी किए हैं, सो कौन सा ऐसा मीडियम है जिसमें कि आप ज़्यादा एंजॉय करते हैं, आपको मज़ा आता है, सोप्स में, सीरियल्स में या फिल्म पे? नहीं, मेरा स्टार्ट जो था वो एज एन मॉडल था, तो मैंने काफ़ी रैम्स किए, फैशन शूट्स किए, फिर टीवी सीरीज भी मैंने किए, फिर मैंने टीवी की तरफ आया, सीरियल्स किए, सोप्स किए, फिर मैंने फिल्म भी की। मैं ऐसा समझता हूँ कि एक एक्टर जो है वो कहीं भी काम करे वो एक्टर ही होता है। तो फ़र्क है, जाहिर सी बात है, ट्रीटमेंट का फ़र्क होता है, बहुत सारी चीज़ों का फ़र्क होता है, लेकिन मैं जब टीवी पे काम करता हूँ मैं उसको भी इंजॉय करता हूँ, जब फिल्म पे काम करता हूँ तो मैं उसको भी बहुत इंजॉय करता हूँ। दोनों मीडियम पे मैंने बहुत इंजॉय किया। अच्छा, दोनों ही पसंद। अच्छी बात यही होती है कि आप जो भी काम करें उसको एंजॉय करें, जब भी आप खुद भी अच्छे तरीके से काम को कर सकेंगे और वो काम भी अच्छा होकर निकल के आता है। इतनी सारे आपने काम कर लिए, एक चीज़ रह गई है, तो एंकरिंग, वो आप कब करेंगे? क्योंकि इस फील्ड के सारे काम तो आपने कर लिए, फिल्म से कर ली, ड्रामा कर हाँ, लिया। ये मैंने नहीं किया अभी तक। शौक है आपको करने का? बिल्कुल, एक एक्टर के लिए तो आपको पता है ये भी एक जॉब है, मैं कर सकता हूँ, उसको भी परफॉर्म कर सकता हूँ, कोई मसला नहीं है। कभी कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली तो मैं ज़रूर अवेल करूँगा इसको। ठीक है। अच्छा, आजकल जो हम ज़्यादातर ड्रामास देख रहे हैं उसके कंटेंट से आप मुतमईन हैं? क्योंकि अक्सर फैमिली सिस्टम के ऊपर काफ़ी ज़्यादा ड्रामे बनते हैं और उसमें कॉन्स्पिरेसीज अक्सर दिखाई जाती हैं। इसके कहीं पे तो ये है कि मैं कहूँगी, क्योंकि मैंने पर्सनली ड्रामास देखने ज़रा बहुत कम कर दिए, और उसकी वजह यही है कि बहुत से ड्रामों में अक्सर मैंने ये देखा कि इस तरह की कॉन्स्पिरेसीज दिखाई गई जो कि लोग देखते हैं तो उससे वो चीज़ें सीखते हैं, जो कि एक नेगेटिव चीज़ है। और तो आप क्या मुतमईन हैं आजकल जिस तरह के ड्रामे आ रहे हैं उसमें कंटेंट जैसा है? बेसिकली ड्रामों में जो भी कंटेंट है, वो जो सब राइटर जो स्टोरी लिखता है वो हमारी सोसाइटी से ही अडॉप्ट करता है। हमारी सोसाइटी में बहुत सारे इश्यूज हैं जिनको भी हाईलाइट करना बहुत ज़रूरी है। हम लोगों का प्रॉब्लम ये है कि हम लोग कुछ देखना ही नहीं चाहते हैं। जहाँ बात हमारे ऊपर आती है तो हम लोग फ़ौरन से जो है हम तनकीद करना शुरू हो जाते हैं। हमारी सोसाइटी में तो इससे भी वर्स केसेस हैं। अगर हम कुछ चैनल्स पे कुछ प्रोग्राम चलते हैं, वहाँ पे जो क्राइम स्टोरीज और इस तरह की मुख्तलिफ चीज़ें आ रही होती हैं और लोगों से भी कुछ चीज़ें सुनते हैं, तो हम तो ड्रामों में कुछ भी नहीं दिखाते। मेरा नहीं ख्याल कि वो हकीकत हम दिखा पा रहे हैं अभी भी। तो आपको लगेगा कि अभी सोसाइटी में हमारे जो है ज़्यादा जो है तकलीफदेह चीज़ें हो रही हैं, इससे ज़्यादा जो कि ड्रामा में इतनी दिखाई जा रही तकलीफदेह हैं? चीज़ें हैं कि मैं बयान भी नहीं कर सकता आपको कि हम इंसान जो है वो चीज़ें कर जाते हैं कि इंसान भी जो है वो बिल्कुल घबरा जाए उसके आगे। तो आपको क्या लग रहा है कि ड्रामास के थ्रू कोई पॉजिटिव मैसेज जा रहा है लोगों को? पॉजिटिव मैसेज बिल्कुल जा रहा है। बेसिकली ड्रामे से हम इस्लाह कर सकते हैं। ड्रामा एक ऐसा मीडियम है कि अब ये है कि अगर उसमें कोई नेगेटिव कैरेक्टर प्ले कर रहा है तो उस नेगेटिव कैरेक्टर का एंड के ऊपर अंजाम भी बुरा ही दिखाया जाता है, कभी भी उसको अच्छा नहीं दिखाया जाता। तो बेसिकली जो लोग नेगेटिव कैरेक्टर पोर्ट्रे कर रहे हैं वहाँ पे जो परफॉर्म कर रहे हैं, फिर उनकी एंडिंग भी तो उसी तरह से ही है। तो वैसे ही लोग किया जाता है। ये देखें कि भाई अगर हम बुरा करेंगे तो हमारा एंड जो है वो बुरा ही होगा। अच्छा, आप इस फील्ड में आए, आपका कोई इसकी आपकी कोई फैमिली से कोई थे यहाँ पे पहले से? नहीं, मैं आउटसाइडर आप हूँ। खुद आए हैं, तो नहीं। आपको कोई डिफिकल्टी फेस करनी पड़ी? क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी लॉबीज बन जाती हैं और अक्सर जो सीनियर एक्टर्स हैं वो अपने बच्चों को, जिनके आ रहे हैं बच्चे काफ़ी, और वो उनको काफ़ी पुश करते हैं और अपने कॉन्टैक्ट्स जो हैं वो यूज़ करते हैं। और स्पेशली ये होता है कि जो लॉबीज़ बनी हुई हैं, जो फ्रेंड्स हैं, सर्कल्स बने हुए हैं, वो लोग फिर एक साथ ही काम कर रहे होते हैं, तो उसमें जो नए लोग आते हैं उनको आके अपने आप को मनवाना जो है काफ़ी मुश्किल होता है। काफ़ी मुश्किल है, लेकिन अगर आप में टैलेंट होता है ना तो आप अपनी जगह बना ही लेते हैं। मतलब अगर मेरा एक काम 2 साल में होना है तो अगर मैं आउटसाइडर हूँ तो 3 से 4 साल 5 साल लग जाएंगे, लेकिन अगर मैं डटा रहूँ और अपनी मेहनत करता रहूँ तो मैं अपनी जगह बना लूँगा। और अल्टीमेटली जो मेरे नसीब में है, जो अल्लाह ने लिख दी है, वो मुझे मिल के रहना है। शोबिस की जो बात है, एक्टर्स की जो बात है, उनके बच्चों की जो बात है, उनको आसानी होती है, लेकिन उनको प्रॉब्लम भी उतनी ही होती है।
ایک نام کی وجہ سے. ایکسپیکٹیشن زیادہ ہوتی ہیں ان سے Yes, لوگوں کی. کیونکہ لوگ فوری طور پہ جو ہے وہ ان کے ابا جو ہیں یا ان کی اماں جو ہیں ان سے ان کو کمپیئر کرتے ہیں, ان کی ایکٹنگ کو, ان کی چیزوں کو. تو جو آؤٹ سائڈر ہوتے ہیں ان کے اوپر یہ پریشر نہیں ہوتا جہاں تک میرا خیال ہے, کیونکہ مجھے کمپیئر نہیں کیا جائے گا کسی کے ساتھ. اگر میں اسی کی بات کروں تو ہمارے جو نیبر کنٹری ہے اس میں بھی بہت سارے ایکٹرز کے بچے ہیں, تو پھر وہ بڑے بڑے لیجنڈس کے بچے ہیں, لیکن وہ چیز ڈلیور نہیں کر پاتے, حالانکہ وہ اچھے ایکٹرز ہوتے ہیں, لیکن فوراً سے کمپیئر کیا جاتا ہے, نہیں یار ان کے وہ تو بہت اچھے ایکٹر ہیں, ان کے آگے تو کچھ بھی نہیں ہے. تو لوڈ زیادہ ہے. بالکل ہاں, کیونکہ جہاں فائدہ ہے وہاں پھر ساتھ میں پھر اس کے ڈرا بیک بھی ہے. ڈرا بیک بھی ہے, مینس کہ اس میں یہ ہے کہ آپ کا ہو سکتا ہے کہ شروع میں آپ کو فائدہ مل جائے, لیکن پھر وہ چیز لانگ ٹرم نہیں چل سکتی اگر آپ راستہ تو آپ کو مل جائے گا جانے کا, راستہ تو آپ کو, لیکن اس میں پروف آپ نے خود کرنا ہے. پروف آپ نے خود کرنا ہے. اگر آپ نہیں ہیں تو آپ 4 کر کے 5 پروجیکٹ کر کے 10 پروجیکٹ کر کے آپ گھر بیٹھ جائیں گے, آپ کو کام تو مل جائے گا لیکن آپ پروف نہیں کر پائیں گے. اچھا, ابھی ایک اور چیز جو کہ فیلڈ میں آ رہی ہے کہ جو سینئر ایکٹرز ہیں ان کو کچھ شکایات ہیں, نئے جو ٹیلنٹ آئے ہیں, نئے لوگ آئے ہیں, تو اس سے بڑے وہ کہتے ہیں کہ ان میں پروفیشنلزم نہیں ہے, اور اکثر سننے میں آتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ابھی جو نیا ٹیلنٹ آ رہا ہے اس سے کافی ناخوش نظر آتے ہیں. دیکھیے جنریشن گیپ ہے, پہلی بات تو یہ ہے, ایک تو جنریشن گیپ بہت بڑا ہے, اور جو ہمارے سینئرز ہیں میں تو سب کی بہت عزت کرتا ہوں, اور با ادب بامراد اور بے ادب بے مراد, میں تو اس پہ بلیو کرتا ہوں, لیکن سب کو سینئرز کی رسپیکٹ کرنی چاہیے. اچھے برے لوگ ہر جگہ ہیں, اس فیلڈ میں بھی ہیں. کچھ ہمارے سینئرز ہیں وہ بھی, ان کا بھی بڑا روڈ بیہیویئر ہوتا ہے, اچھا نہیں ہوتا. اور کچھ ہمارے ایکٹرز جو ہیں, کوئی ایکسپیرینس رہا آپ کا اس حوالے سے کسی سینئر کے ساتھ؟ کیونکہ سب نے میرے ساتھ تو بہت اچھے رہے, کیونکہ میں بیسیکلی فریکنس اپنی بڑھا لیتا ہوں, اور ظاہر ہے اگر آپ کسی کو رسپیکٹ دو گے تو وہ آپ کو رسپیکٹ دے گا آگے سے, اور سینئرز کی آپ کو رسپیکٹ کرنی بھی چاہیے. اگر آپ سینئرز کی رسپیکٹ نہیں کریں گے تو کل کو میری بھی کوئی رسپیکٹ نہیں کرے گا. آج اگر میں اس مقام پہ ہوں تو تھوڑا آگے بھی تو میں جاؤں گا نا, تو میرے بھی تو پیچھے لوگ آئیں گے. اگر میں آج کسی کی رسپیکٹ کروں گا تو کل کو میری کرے گا. بالکل بالکل صحیح بات کی آپ نے. اچھا, کبھی سیٹ کے اوپر کچھ فنی انسیڈنٹ ہوا, کبھی ایسا ہوا کہ لائنز بھول گئے ہوں آپ اپنی, یا کچھ ایسی کوئی اگر اچھا سا کچھ ایسا ہوا انسیڈنٹ تو آپ شیئر کریں ہمارے ویورز کے ساتھ؟ لائنز آپ کو پتہ یاد ایک پروسیس ہے سارا, ایک ہم اسکرپٹ یاد کرتے ہیں, ریڈنگ کرتے ہیں, اس میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. مطلب بعض اوقات ہنسنا شروع ہو جاتا ہے, کچھ کو آرٹسٹ کوئی فیمیل ہے ساتھ میں, اگر وہ ہنسنا شروع ہو گئی ہے تو کچھ ایسی بھی ہماری آرٹسٹ ہیں وہ ہنستی رہتی ہیں, پھر ہنستی رہتی ہیں بہت زیادہ, تو وہ 5 منٹ 10 منٹ جو وہ چیز ڈیلے ہو جاتی ہے تو وہ ایک اچھا سا ماحول بن جاتا ہے سیٹ پہ. تو ایسی مختلف چیزیں ہوتی رہتی ہیں, پرسن ٹو پرسن ویری کرتا ہے. اکثر آپ پھنس بھی تو جاتے ہیں, کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان پھنس جاتا ہے ایک ہی جگہ پہ, ایک لائن پہ پھنس جاتا ہے, اور اس سے پھر وہ اس کو ڈیلیور کرنا کافی مشکل ہو رہا ہے. دیکھیں جی, یہ جو کام ہے میں ایسا سمجھتا ہوں کہ آپ کا دماغ اگر بند ہو جائے تو پھر کھل نہیں سکتا. تو یہ تو ہے اللہ کی عطا. آپ جو کام کر رہے ہیں, ہم جو کام کرتے ہیں, جو پرفارم کرتے ہیں, اگر آپ کا دماغ بند ہو جائے تو آپ کچھ نہیں کر سکتے. تو یہ سب ہے اوپر والے کے ہاتھ میں, اور بعض اوقات آپ پھنس بھی جاتے ہیں تو تھوڑا سا پھر ریلیکس کرتے ہیں, بیٹھتے ہیں, تھوڑا دماغ کو آپ اپنے زور دیتے ہیں دماغ کے اوپر, اور پھر آپ کام کو دوبارہ سٹارٹ کرتے ہیں فریش ہو کے. اور پھر یہ کیونکہ اکثر دیکھیں جب آپ سیٹ کے اوپر آتے ہیں تو اس وقت ہم اپنی ساری جو بھی زندگی کی پریشانیاں یا چیزیں جو بھی چیزیں ان کو سائڈ پہ رکھ کے اور پھر آپ اس کیریکٹر میں آتے ہیں. لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ چیزیں حاوی ہونے لگتی ہے. ظاہر انسان تو ہے نا, ایک ایکٹر جو ہے وہ انسان ہے, اس کی اپنی ایک پرسنل لائف بھی ہوتی ہے, اور صرف یہی نہیں کہ وہ ایکٹنگ کر رہا ہے ٹی وی اسکرین کے اوپر آ کے, تو وہ سب چیزیں بھی ہوتی ہیں. تو یہ آسان نہیں ہوتا کہ آپ اپنی ان چیزوں کو بھلا کے اور ایک نئے کیریکٹر میں آ جائیں اور پھر اس کو پرفارم کریں. مشکل بتائیے گا کچھ نئے پروجیکٹس ابھی جو آپ آج کل کر رہے ہیں؟ جی, میں 2 سیریلز کی شوٹس پہ ہوں آج کل, انشاءاللہ وہ جلدی پرائیویٹ چینلز پہ آن ایئر آئیں گے, اور ساتھ میں ایک فلم کا میں نے آپ کو بتایا, ایک فلم کی شوٹ کر رہا ہوں میں, اور ساتھ میں ٹی وی سیز وغیرہ جو سون پھر کام آپ کو پتہ ہے کہ ڈیلی بیسس پہ آفر ہوتا ہے, اور ہم بھی ظاہر کرتے ہیں, اچھا کریکٹر ہوتا ہے تو اس کو ہم کرتے ہیں, اگر نہیں سمجھ میں آتا تو منع کر دیتے ہیں. تو ابھی کیونکہ دیکھیں پچھلے سال جو دیکھنے میں آیا, جو بھی ساری دنیا میں سچویشن رہی ہے کووڈ-19 کی وجہ سے, تو یہاں پہ بھی کام پہ فرق پڑا ہے, کام سلو ہوا ہے؟ ہاں, فرق پڑا, کافی فرق پڑا کام پہ, اور کام سلو ہوا ہے. تقریباً ہر انڈسٹری میں کام سلو ہوا ہے, شوبز میں نہیں, ہر انڈسٹری میں کام سلو ہوا ہے. اچھا, یہ جیسے ابھی نیٹ فلکس آ گیا ہے اور ہر گھر میں اب تو موجود ہے, اور اس پہ یہ ہے کہ ہم انٹرنیشنل پروجیکٹس جو ہیں دیکھتے ہیں, تو اس کی وجہ سے بھی ہمارے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہمارے ٹی وی پہ
کتنا فرق پڑا ہے؟ ہمارے ٹی وی پہ میرا نہیں خیال کہ ایز سچ کوئی زیادہ فرق پڑے گا. ابھی وقت لگے گا فرق پڑنے میں کافی, کیونکہ ٹی وی کی جو زیادہ تر آڈینس ہے وہ ماسز ہیں, اور نیٹ فلکس ہر بندے کی اپروچ پہ نہیں ہے. مین بڑے سٹیز ہیں, مطلب کراچی ہے, لاہور ہے, فیصل آباد ہے, گجرانوالہ ہے, اسلام آباد ہے. بڑے سٹیز میں کچھ لوگ ہیں جو نیٹ فلکس یوز کر رہے ہیں, اور بڑی لمیٹڈ آڈینس ہے اس کی. لیکن باقی جو گھر کی ہماری امائیں ہیں, خالائیں ہیں, سب لوگ ہیں, وہ تو آج بھی ٹی وی ہی دیکھتے ہیں. تو ایک فرق ہے, لیکن اتنا زیادہ فرق نہیں پڑے گا. ابھی وقت لگے گا. ہر بندہ نیٹ فلکس پہ نہیں ہے, بہت لمیٹڈ آڈینس ہے. سو سینما انڈسٹری کو کتنا فرق پڑے گا؟ کیونکہ ہماری سینما انڈسٹری تو ویسے ہی آپ کو پتا ہے کہ ابھی تو وہ تھوڑا سا ایک بیبی اسٹیپس لینا شروع ہوئی تھی اور موویز اسٹارٹ ہوئی تھی, لیکن پچھلے سال کیونکہ سینماز ہی بند ہو گئے تو پھر وہ موویز اور سلو ہو گئی ہیں. لیکن میں ایسا سمجھتا ہوں کہ کووڈ-19 کی وجہ سے جو سینماز کلوز ہوئے, اب ہوگا یہ کہ وہ جتنی موویز بنی ہے نا وہ ساری اکٹھی ریلیز ہوں گی. اس سے مجھے لگتا ہے کہ شاید ہمارا سینما جو ہے وہ اٹھ سکے, کیونکہ ادروائز ہمارے پاس فلمیں ریلیز ہوتی تھی عید پہ, چھوٹی عید پہ, بڑی عید پہ, یا کوئی اور کوئی اسپیشل اگر کوئی ڈے ہے تو اس پہ ہوگی. لیکن اب جو موویز بنی ہیں اگر وہ بیک ٹو بیک لگنا شروع ہو جائیں اور اسی طرح سے آگے موویز بننا شروع ہو جائیں تو میرے خیال سے ریوائول ہو جائے گا. ریوائول ہوگا بالکل, یہ میری سوچ ہے. ضروری ہے کہ سینماز پہلے جو ہیں وہ کھلیں اور لوگ اس میں جانا شروع کریں. اچھا, ایک اور چیز ابھی جو ٹیلی ویژن پہ ہو رہا ہے کہ ٹرکش ڈراموں کا کافی ایک دفعہ دوبارہ سے مینس کہ آج سے 7-8 سال پہلے ایک فلو آیا تھا جب لوگوں کو بہت شوق ہوا تھا, ایسے ڈراماز بھی آئے تھے اور انہوں نے دیکھے. ابھی ارطغرل کی وجہ سے جو ہے لوگ دوبارہ سے پھر ٹرکش ڈراموں کی طرف آ رہے ہیں, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس سے ہماری انڈسٹری پہ کتنا امپیکٹ اس کا پڑے گا؟ امپیکٹ تو نہیں پڑے گا, لیکن میں ایسا سمجھتا ہوں کہ ہمیں سیکھنا چاہیے. جہاں بھی اچھا کام ہو رہا ہے ان کو دیکھ کے ہمیں سیکھنا چاہیے. مطلب اگر نیبر کنٹری میں بھی کہیں ہو رہا ہے یا ٹرکی میں ہو رہا ہے, کہیں بھی ہو رہا ہے, تو ہمیں سیکھنا چاہیے دیکھ کے. rather than کہ ہم انسیکیور ہوں. انسیکیور ہونا تو کوئی ایک سلاٹ پہ چل رہا ہے ان کا پلے, باقی سلاٹ ساری فری ہیں نا, ڈرامے چل رہے ہیں. آپ اپنے کانٹینٹ کو اتنا بہتر کریں کہ کوئی ترکش کو نہ دیکھے, ہمارے ڈرامے کو دیکھیں. بالکل, یہ آپ نے بہت اچھی بات کی کہ اگر ہم خود اتنے اچھے ہوں گے تو لوگ ظاہر ہے ہمارے ہی دیکھیں گے. اور ویسے بھی ٹرکش ڈرامہ کتنی دیر تک چلے گا, اینڈ تو ہونا ہے اس کا. سو اسد, بہت بہت شکریہ پروگرام میں آنے کا, بہت اچھا لگا. آج ہمارا پہلا شو تھا اور اس پہ آپ ہمارے ساتھ گیسٹ یہاں پہ موجود ہیں, آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ, اور فیض ٹی وی کا بہت شکریہ کہ انہوں نے مجھے انوائٹ کیا. آپ کا بہت شکریہ, مجھے بڑا مزہ آیا آپ کے ساتھ یہ ساری باتیں کر کے. بالکل, بہت اچھا لگا آپ کا, اور انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی. اب وقت ہوا ہے ایک اور بریک کا, ایک چھوٹے سا بریک لیتے ہیں اور دوبارہ آپ سے پھر ملاقات کرتے ہیں اپنا پاکستان میں. ویلکم بیک ان اپنا پاکستان, اور اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں صنم ریحان جو کہ لائف کوچ ہے اور NLP پریکٹیشنر ہیں. لائف کوچنگ ہوتی کیا ہے اور اس کی ہمیں ضرورت کیوں پڑتی ہے, اور اس حوالے سے آج ان سے میری بات چیت رہے گی. صنم جو ہیں بہت سارے ورکشاپس کرتی ہیں لائف کوچنگ کے اوپر, اور اس کے علاوہ ہیلنگ سیشنز بھی دیتی ہیں. سو آئیے ملتے ہیں صنم سے. السلام علیکم صنم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک, آپ سنائیے. جی اللہ کا شکر ہے. ٹھیک ہے. اچھا, سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ لائف کوچنگ کیا ہے, کیونکہ ہمارے اکثر ویورز جو ہیں ان کو شاید یہ بات معلوم نہ ہو کہ لائف کوچنگ کیا چیز ہوتی ہے. پھر میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ اس کی ہمیں ضرورت کیوں پڑتی ہے. جی بالکل, لائف کوچنگ کو اگر بہت آسان الفاظ میں ایکسپلین کریں تو بیسیکلی یہ انسانوں کو اور ان کے رویوں کو ہم جس کو انگلش میں کہتے ہیں امپاورمنٹ, اور اردو میں ہم کہیں گے بااختیار بنانے کی کوشش ہوتی ہے. ایک طریقہ کار ہے کہ جس سے آپ اپنے ایموشنز کے اوپر اور اپنی پرسنل لائف, پروفیشنل لائف کو اپنے امپاورمنٹ کے تھرو کنٹرول میں لے سکتے ہیں. اچھا, تو اس کو تھوڑا سا اگر ہم آسان الفاظ میں یہ کہیں کہ اگر ہمیں
मुश्किल आ रही है अपनी पर्सनल लाइफ की चीज़ों को हैंडल करने में, या प्रोफेशनली हम लोगों को अगर प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो उनको कैसे हैंडल किया जाएगा, और किसी भी फील्ड में जिसमें कि हम काम कर रहे हैं या अपनी पर्सनल लाइफ में ही अगर हम उसको बेहतर करना चाहते हैं या उस फील्ड में हम आगे बढ़ना चाहते हैं, तो हम किस तरीके से अपने टैलेंट को, अपनी जो भी हमारी अल्लाह ताला ने हमें इतनी सलाहियतें दी हैं, उनको हम सही तरीके से कैसे इस्तेमाल में ला सकते हैं, क्योंकि अक्सर हमें पता नहीं होता लोगों को कि उनमें टैलेंट है क्या, किस चीज़ का है, और वो उसमें आगे कैसे बढ़ सकते हैं। अक्सर लोग जो उनमें टैलेंट होता है वो उस फील्ड में नहीं होते, या अगर उस फील्ड में होते भी हैं तो अपने टैलेंट को किस तरीके से इस्तेमाल करना है उसमें उन्हें जो है वो प्रॉब्लम्स आ रही होती हैं। तो आप इन इश्यूज को, इन चीज़ों को किस तरीके से हैंडल करती हैं? जी देखिए, एक कोच का काम ये होता है कि इंसान की लाइफ में जितने एस्पेक्ट्स हैं, अगर देखा जाए तो रिलेशंस हैं, उसकी प्रोफेशनल लाइफ है, पर्सनल लाइफ है, प्लस उसके सोशल स्किल्स हैं, और इन तीनों के ऊपर एक सोसाइटी बेस करती है। तो कोचिंग डिफरेंट एस्पेक्ट्स को उजागर करने का भी नाम है कि आपका पर्सपेक्टिव अपनी लाइफ को लेके, अपने इमोशंस को लेके लाइफ की तरफ चेंज करना। क्योंकि एक चीज़ हम कहते हैं लिमिटिंग बिलीव्स, कि जिसमें इंसान अपनी सलाहियतों पे शक करता है, कभी कभी सोचता है कि शायद मैं इस फील्ड के लायक नहीं हूँ। इसी तरह रिलेशनशिप में कि जो कपल्स के अंदर प्रॉब्लम्स आती हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग्स होती हैं, तो जब आप कोच के थ्रू अपने किसी मसले को देखते हैं तो आपका पर्सपेक्टिव चेंज होता है, आपकी जो लाइफ में वैल्यूज़ हैं वो चेंज होती हैं थ्रू कोचिंग सेशंस। तो उससे आप बेहतरी की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि आप में पॉजिटिविटी आती है, प्लस ये कि कुछ टेक्निक्स हम यूज़ करते हैं आपके साथ। तो उससे ये कि जो मसले मसाइल आजकल बहुत ज़्यादा हैं कि बेसिक रिलेशनशिप अगर ख़राब है प्रोफेशनली भी अपने कोलीग से या अपने बॉसेस के साथ, तो वो जाके फिर वर्क पे बहुत अफेक्ट करती है। तो इन तमाम एरियाज़ को हम देखते हैं और उसको इम्प्रूव करते हैं थ्रू चेंजिंग आवर पर्सपेक्टिव बेसिकली। ठीक है, और इसमें कितना टाइम लगता है? किसके सेशंस होते हैं? आप किस तरीके से इसको करते हैं? इसमें सेशंस होते हैं 1-on-1 पर्सनल कोचिंग होती है कि जैसे हम कोच को जब बताया जाता है किसी क्लाइंट के बारे में तो क्लाइंट के साथ बैठते हैं और बेसिकली बातचीत होती है, गुफ्तगू होती है, और उसके अंदर हमारी जो थेरेपीज का तरीका है, जो टेक्निक्स है, वो हम यूज़ करते हैं। और बेसिकली काम ये है कोच का कि वो जिस क्लाइंट को डील कर रहा है उसके अंदर से निकाले कि वो चाहता है क्या है लाइफ से। क्योंकि जैसे लोग बनना डॉक्टर चाहते हैं और किसी और फील्ड में चले जाते हैं, वो सेटिस्फाई नहीं होते। इसी तरह रिलेशनशिप में उनको पता ही नहीं होता है कपल को कि उनको अपने रिलेशनशिप में चाहिए क्या, किस चीज़ को वो आगे, जिसको कहते हैं कि गोल बनाया है उन्होंने। तो जब हम कपल रिलेशनशिप करते हैं तो हम उनकी कोचिंग में उनको एक गोल्स का एक मालूम करने का बताते हैं तरीका, कि वो खुद दोनों मिलकर ये देखें कि उनका इस रिलेशनशिप का फ्यूचर क्या है और इसके गोल्स क्या होने चाहिए। तो फिर उनके जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं वो सॉल्व होते हैं। और प्रोफेशनल में भी इसी तरह से होता है कि पहले गोल्स को देखा जाता है। ठीक है। अच्छा, एक अगर हम बात करें वेस्टर्न सोसाइटी की और अपनी सोसाइटी की, तो वहाँ पे तो इट्स वेरी कॉमन, लोग जाते हैं कोचेस के पास, ठीक है, और अपनी प्रॉब्लम्स डिस्कस करते हैं। लेकिन हमारे यहाँ इस चीज़ को इतनी कॉमन भी नहीं है, इस चीज़ को सही भी नहीं समझा जाता कि हम जाएं और अपनी प्रॉब्लम्स जो है वो किसी और के साथ जो है उसको डिस्कस करें क्योंकि हमें लगता है कि हम बेहतर अपने बारे में जानते हैं और हम खुद ही ठीक कर सकते हैं इन चीज़ों को, जबकि ऐसा नहीं है। अक्सर हमें ज़िंदगी में दूसरों की हेल्प की ज़रूरत पड़ती है, और ऐसे लोग मौजूद हैं जिनसे कि हम हेल्प ले सकते हैं अपनी प्रोफेशनल लाइफ या पर्सनल लाइफ को बेहतर करने में। तो कोई हमारे साथ आप अपनी सक्सेस स्टोरी कोई शेयर कीजिएगा इंटरेस्टिंग सी, कि जिसमें आपको लगा हो कि बड़ी प्रॉब्लम थी उस शख्स की ज़िंदगी में और फिर आपके सेशन के थ्रू जो है उसको कामयाबी हासिल हुई। ऐसे काफ़ी सारे क्लाइंट्स के साथ मेरा रहा है इंटरेक्शन। जो मेरी पहली वर्कशॉप थी उसमें मेरे पास 2 ऐसे लोग थे मेरी उस वर्कशॉप में कि जो सुसाइड करने का उन्होंने सोचा हुआ था। अच्छा, इस हद तक? बिल्कुल। और वो क्योंकि उनकी दोनों में से एक का जो था प्रॉब्लम वो पर्सनल रिलेशनशिप का था, जो हमारे यहाँ बहुत कॉमन है। बिल्कुल। तो या तो डिवोर्स होती है या फिर लोग अपनी जान ले लेते हैं, तीसरा ऑप्शन तो हमारे यहाँ कोई ध्यान में नहीं आता। तो वो क्योंकि जो वर्कशॉप थी वो थी अपनी लाइफ की स्टीयरिंग को अपने हाथ में लेना, अपने लाइफ को कंट्रोल करना, उसका नाम ड्राइव योर लाइफ हमने रखा था। तो हमारे सेशंस के बाद जो उनके पर्सपेक्टिव चेंज हुए, तो माशाल्लाह से एक तो वो कपल वो बहुत हैप्पीली है आज, और दूसरा ये कि उनके जो गोल्स डिसाइड हुए थे उस कपल के, तो आज उन्होंने अपना वो चीज़ें अचीव भी की कि उनको कुछ काम करने थे, स्कूल बनाना था, उनको कुछ चैरिटी करनी थी, तो उन्होंने वो भी की। तो पर्सपेक्टिव चेंज हुआ तो उनको लाइफ से जो उनके ख्वाहिशात थी वो चेंज हो गई। अच्छा, हम किन किन चीज़ों में मदद ले सकते हैं लाइफ कोच की? देखिए, इसमें बिजनेस कोचिंग होती है, रिलेशनशिप कोचिंग होती है, एक होती है वेलनेस कोचिंग। अच्छा, वेलनेस का मतलब ये है कि ओवरऑल इसमें हम स्पिरिचुअल, सोशल और होलिस्टिक तमाम चीज़ों को लेके एक इंसान की कोचिंग कर सकते हैं। और हेल्थ कोचिंग होती है, तो लोग हर चीज़ के लिए उसके एक्सपर्टीज़ में डिफरेंट कोचेस को हायर कर सकते हैं
کہ آپ ریلیشن شپ کے کوچ کے پاس جائیں گے تو آپ اپنے تمام ریلیشن شپس کے حوالے سے ان سے اپنے سیشنز لے سکتے ہیں, اور ویلنس کے پاس جائیں گے تو پھر اوور آل ایک انسان کا جو لائف سے سمجھے بالکل مایوس ہوا ہوا ہے, لیکن جب وہ ویلنس کوچ کے ساتھ جب کوچنگ شروع کرتا ہے تو اس کو اپنی ہیلتھ, اپنے ریلیشنز, اپنی پروفیشنل لائف, سب چیزوں کو لے کے چلنا ہوتا ہے, وہ سب چیزوں میں ہیلپ ملتی ہے اوور آل, جس کو کہتے ہیں کہ ایک پازیٹیو لائف کی طرف لے آتے ہیں ان کو پھر کوچ, کیونکہ لائف سٹائل آپ اس کا چینج کرتی ہیں تو پھر ساری چیزیں اس میں, کیونکہ کوچنگ کے اسپیکٹس 4 ہیں, ایموشنل, بیہیویئرل اور سوشل, اس کے بعد آ جاتا ہے پرسنل. تو سوشل کو ہم لوگ اگنور کر دیتے ہیں, کیونکہ سوشل میں آپ نے دیکھا ہوگا ایسے لوگوں کے ساتھ واسطہ پڑتا ہے کہ ان کو ہر جگہ غصہ آ جاتا ہے, ہر جگہ ان کے لوگوں سے ناراضگیاں ہو رہی ہوتی ہیں. تو جب وہ ایک کوچ کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو ان کو اس ناراضگی کی ریزن معلوم ہوتا ہے کہ وہ ایسا کیوں, ان کے بیہیویئر میں پاسٹ ٹراما ہے, تو پھر اس کو اوور کم کرنا پڑتا ہے. اچھا, ایک یہ پاسٹ ٹراما کی جیسے آپ نے بات کی, یہ اکثر ہوتا ہے کہ خود بھی انسان کو ریئلائز نہیں کرتے ہم کہ ہماری زندگی میں کبھی کوئی ایسا ایک انسیڈنٹ ہو چکا ہے جو کہ ہمارے آج کو بھی افیکٹ کر رہا ہوتا ہے, بالکل, اور وہ اکثر لوگوں کو نہیں پتا چلتا یہ چیز, اور ہم سمجھتے ہیں کہ وہ چیز شاید ہمارے دماغ سے نکل چکی ہے, وہ پاس میں تھی, لیکن وہ کہیں نہ کہیں وہ بیٹھی ہوتی ہے اور وہ آپ کو ہانٹ کرتی رہتی ہے, اور اس کی وجہ سے آپ کا جو آج ہوتا ہے, آنے والا کل ہوتا ہے, وہ افیکٹ ہو رہا ہوتا ہے. بالکل. تو اس طریقے کے پیشنٹ آپ کے پاس آتے ہوں گے, اور پیشنٹس تو میں غلط میں نے بولا, لیکن لوگ آپ کے پاس آتے ہوں گے جن کے پاسٹ میں کچھ ایسی چیزیں نہیں ہوں گی, تو ان کو ڈیل کرنا زیادہ مشکل ہوتا ہے, اور کس طریقے سے پھر وہ والی میموریز نکل سکتی ہیں. کیونکہ میرا جیسے کہ میں نے NLP پریکٹیشنر بھی ہوں, میں نے NLP یعنی کہ نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ, نیورو از لائک برین کی لینگویج, تو ہمارے پاس ہم اس ٹیکنیک کو یوز کرتے ہیں جن کا کوئی پاسٹ ٹراما ہو, کیونکہ NLP ہمیں ہیلپ کرتا ہے کسی کے برین کے اندر جا کے ہم اس انسان کی جو برین کی لینگویج ہے, جو ایک وائرنگ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے, اس میں جو بری میموریز ہیں یا نیگیٹو اس کی ساتھ کوئی لمیٹنگ بلیفز ہیں, تو ان کو جیسے ایک اسکریچ کر کے نکالنا ہوتا ہے. تو وہ جب ہم اس کے ساتھ سیشنز کرتے ہیں تو پھر ہم NLP ٹیکنیک یوز کرتے ہیں کہ پاسٹ ٹراما کو ختم کرنے کے لیے. تو اس کے بغیر پھر انسان آگے نہیں بڑھ سکتا. جب وہ اس میموری سے پاسٹ سے پریزنٹ میں آتے ہیں تو پھر فیوچر بھی اچھا ہو جاتا ہے ان کا. اچھا, اب تھوڑا سا NLP کے اوپر بات کرتے ہیں. یہ میں آپ سے سوال کرنے والی تھی لیکن آپ نے خود اس کے اوپر بول دیا. NLP ایگزیکٹلی ہے کیا, اور کس طریقے سے یہ ہماری لائف جو ہے اس کے تھرو بہتر ہو سکتی ہے؟ ایک چیز تو ہم نے یہ کی کہ پاسٹ ٹراما جو ہے اس کو ہم, کیونکہ برین سے ہی ریلیٹ کرتے ہیں, تو اس کو ہم کیسے ہٹا سکتے ہیں, اور کیا یہ واقعی میں ایسا ہوتا ہے کہ وہ چیز ہمارے دماغ سے نکل جائے, یا ایٹ لیسٹ ہم اس کے بارے میں سوچنا چھوڑ دیں؟ کیونکہ بہت سی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اگر ہماری زندگی میں آج کوئی چیز ہو رہی ہے تو فوراً سے ہمیں اپنے پرانے جو پاسٹ میں کچھ غلط ہوا ہوگا وہ ایک دم سے وہ ہمارے سامنے ایک اسکرین آ جاتی ہے, اور پھر ہم اس کو اس سے ہی ریلیٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں, کیونکہ ہماری وہ ایک ہیومن نیچر ہے کہ ہم اگر جیسے کہتے ہیں دودھ کا جلا جو ہے وہ ٹریگر ہو جاتے ہیں, ہمارے وہ ٹریگر پوائنٹس ہوتے ہیں. ہاں بالکل, ہمیں لگتا ہے کہ شاید وہی چیز ہمارے ساتھ دوبارہ نہ ہو جائے, یا پھر ہم اسی ایک فیز سے پھر نہ گزرے, اور ہم اس میں تھوڑا ڈرنے بھی لگتے ہیں, اور اکثر پھر جو چیز ہمیں نہیں کرنی چاہیے ہم وہ کرنے لگتے ہیں. تو کس طریقے سے پھر اس کو آپ NLP کو تھوڑا سا ایکسپلین کر دیں, کیا چیز ہے؟ مزے کا ایک ٹول ہے, میں تو اس کو ٹول اس لیے کہوں گی کہ بیسک جیسے کہ ڈائگنوس ہوتا ہے, تو ایک چیز ہوتی ہے ڈائگنوس, ہم نے کوچنگ سے اگر کسی کا ڈائگنوس کرا ہے اور اس کے اوپر کام کیا ہم نے کوچنگ کے تھرو, لیکن اگر خدا نخواستہ کسی کے ساتھ بہت زیادہ کوئی کمپلیکیشنز ہیں جو پاسٹ ٹراما کی وجہ سے ہیں, یا اس بندے کے لمیٹنگ بلیفس ہیں. لمیٹنگ بلیفس ہم جب کہتے ہیں کہ جب آپ اپنی صلاحیتوں پہ شک کر رہے ہیں تو NLP وہاں کام آتا ہے. وہ ایسے کام آتا ہے کہ NLP جب آپ کی برین کی ٹوننگ, برین کی وائرنگ, برین کی لینگویج کو چینج کرتا ہے, آپ کے پریزنٹ سے ملانے میں ہیلپ کرتا ہے آپ کو, کہ اس کی کچھ تھراپیز ہوتی ہیں, کچھ ٹیکنیکس ہیں, افرمیشنز ہوتی ہیں اور انٹرونشنز ہوتی ہیں, جس میں انسان کے ساتھ ہم اس کو ایک, جس کو کہنا چاہیے کہ اس کو لے جاتے ہیں وہاں جہاں وہ جانا چاہ رہا ہے خیالی طور پہ اپنے ذہن کے تھرو. تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ اس کے برین میں ایسی چیزیں ایکٹیویٹ ہو جاتی ہیں کہ اس کے اندر جب تھاٹس آتے ہیں تو وہ پرانی چیزیں نکال سکتا ہے اور نئی چیزیں لے آتا ہے. اس کا بڑا اچھا ایک ایگزامپل دوں آپ کو, بڑا انٹرسٹنگ سا, کہ ایسے ہمارے پاس بچے یا لوگ آتے ہیں کہ جن کو کوئی کھانے کی چیز کا ایڈکشن ہے, کسی ایک چیز سے, ایک سبزی سے ان کو چڑ ہے, اور ایک ان کی فیوریٹ ہے جو ان کی صحت کے لیے نقصان دہ ہے. تو پیرنٹس لاتے ہیں کہ ان کو اس چیز کا یعنی کہ خراب اس چیز کو وہ ہٹا دیں, پسند نہ کریں, کہ ان کو دیکھتے ہی اس سے کچھ بری فیلنگ ہے, اور جو چیز جو سبزی ان کو نہیں پسند اس سے وہ محبت کرنے لگے. تو یعنی کہ جب برین سے ہم کام لیتے ہیں تو یہ ہو جاتا ہے اس طریقے سے, کیونکہ اس کی انٹرونشنز ہوتی ہیں, اپنے برین کو میسج دیتے ہیں ہم
کہ برین جو ہوتا ہے ہمارا وہ ہماری ساؤنڈ کی اور ہماری نمبرز کی لینگویج سمجھتا ہے. تو جب ہم اس سے اس طریقے سے وہ ایک ٹیکنیک ہوتی ہے ہم کرتے ہیں تو وہ بڑے یعنی اچھے ریزلٹس آتے ہیں. ان کی ٹیکنیک تو آپ بتاتی ہیں اور کرتا تو وہ شخص ہے, تو آپ لوگ ایسا نہیں سمجھے کہ یہ خود سے کوئی ٹیکنیک کر کے کسی کے تھاٹس سے اس کو چینج کر سکتے ہیں. پرائیویسی ہوتی ہے نا کہ جو جس چیز, اب یہ نہیں ہے کہ زبردستی کسی کو آپ کوئی خراب چیز پسند کرواتے ہیں. چاکلیٹس اگر بچوں کو شوگر ہے تو ہمیں ڈاکٹر اگر پرسکرائب کرتا ہے تبھی ہم اس پہ کام کریں گے, یہ نہیں کہ خواہ میں کسی کو ہم کروا دیں. اچھا, اس میں جب ابھی ہماری بات ہو رہی تو افرمیشنز کے اوپر آپ نے بات کی, جو کہ میں نے بھی اس کے اوپر کافی اسٹڈی کیا ہے, اور وہ یہی ہے کہ اگر کوئی چیز آپ بار بار بولتے ہیں اور اس کو ریپیٹ کرتے ہیں اپنی زندگی میں تو اس کا وہ چیز آپ کی لائف میں ہونے بھی لگتی ہے. بالکل. یہ کتنا ہوا ہے جس میں کہ ایک بہت, جو کہ اگر ہم اپنے ریلیجیس پوائنٹ آف ویو سے بھی دیکھیں تو ہمیں ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ شکر اللہ تعالیٰ کا بہت ادا کریں آپ, اور گریٹیٹیوڈ جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے, اور اسی کے افرمیشنز جو ہیں ہمیں اپنی لائف میں لانی چاہیے. تو افرمیشنز ہیں کیا, اور کچھ اس طرح کی ڈیلی افرمیشنز اگر ہم لوگوں کو بتا سکیں کہ وہ اپنی لائف میں ان کو اگر پریکٹس کریں اس کی تو اس میں کچھ چینج آ سکے ان کے. ہاں دیکھیں, افرمیشنز یہی پازیٹیو ورڈز ہیں جو ہم اپنے آپ کو ڈیلی ایک میسج دیتے ہیں, اور اس کو ہم کہنا چاہیے کہ جیسے ایک ریکال کرنا ہوتا ہے کوئی چیز کہ آپ ڈیلی ریپیٹ کر رہے ہیں, لیکن ایک چیز ہے کہ صرف آپ دیکھ رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں اور بول رہے ہیں, اور ایک چیز ہے پریکٹیکلی کر رہے ہیں اس کو. تو ہم لائف ایز اے لائف کوچ ہم کہتے ہیں کہ افرمیشنز کو ہر جگہ لکھ کے لگا لیں, اپنے ورک ڈیسک پہ, اپنے گھر میں, اپنے روم میں, کیونکہ جب آپ بار بار اس کو دیکھتے رہتے ہیں تو آپ کو ایک موٹیویشن ملتی ہے کہ وہ آپ کو کرنا بھی ہے. لائک اگر میں یہ افرمیشن کسی کو دوں کہ آئی ایم ایوری تھنگ فار مائی اون سیلف, آئی ایم اوکے ود واٹ ایور از ہیپننگ ان مائی لائف, تو یہ میرے ساتھ کام نہیں کرے گی. لیکن اگر میں یہ بولوں آئی ایم کانفیڈنٹ, I can do everything, I can achieve everything, تو جب مجھے یہ چیز ڈیلی میں اپنے آپ کو افرمیشن دوں گی تو میں ایکشن بھی لوں گی, کیونکہ ہم بلیو کرتے ہیں ایکشنز پہ, کہ جیسے کہا جاتا ہے کہ بی پازیٹیو. سو دیر از نتھنگ لائک بینگ پازیٹیو, دیر از ایوری تھنگ آن ٹیکنگ پازیٹیو ایکشنز. اٹ ڈپینڈس آن ٹیکنگ پازیٹیو ایکشن. تو افرمیشن کے جو ہم ورڈ چوز کرتے ہیں وہ بھی ہمیں بڑے سلیکٹیو ہونا ہے کہ خالی خیالی اس میں باتیں نہیں ہو, فیبریکیٹڈ نہ ہو. ہم وہ چیز کریں جو ایکشن کے لینے کے لیے ہم کر سکیں, جس کو جیسے آپ اپنے آپ کو ایک ٹائم فریم دیں. اگر آپ کو ویٹ لوز کرنا ہے تو آپ ایسی افرمیشن دیں گی کہ آئی ایم گوئنگ ٹو لوز 10 kgs in 10 days, تو یہ امپاسبل ہے, یہ نہیں ہو سکتا. تو آپ اس کو 10 months کر دیں گی تو وہ اٹس گوئنگ ٹو ورک, کہ ریئلسٹک ہو, ٹائم باؤنڈ ہو اور پریکٹیکل ہو. نہیں تو اس میں کس طرح سے ہوتا ہے جب ہم بار بار افرمیشنز اگر اس کو ریپیٹ کرتے رہتے ہیں تو ہمارا برین جو ہے وہ سیو کرتا ہے وہ میسج. جب برین میسج سیو کرتا ہے تو پھر ہم اندر سے موٹیویٹڈ ہو جاتے ہیں, اور جتنی زیادہ ہم اس کو دیکھیں گے چاروں طرف کہ ہم نے اپنے سو کے اٹھے اور ہماری سامنے والی وال پہ ہماری وہ افرمیشن ہے جو ہمیں کرنا ہے, جو ایکشن لینا ہے, اور پھر اب بیڈ سے نکل کے ہم نے وہ بولنا بھی ہے اپنے آپ کو. جیسے ہم نے گریٹیٹیوڈ کیا, پھر ہم نے وہ افرمیشن بولی کہ ٹوڈے مائی پلان از ٹو ڈو دس اینڈ دس, جو بھی آپ کو اس دن کرنا ہی کرنا ہے. کیونکہ لوگ ہوتے ہیں پروکریسٹینیشن کرتے ہیں, تو اگر آپ ان کو افرمیشنز دیتے ہیں تو پھر کہتے ہیں کہ کرنا بھی ہے, اس پہ ایکشن بھی لینا, تو وہ پریکٹیکلی پھر ہوتے ہیں, اس کے ریزلٹس بھی آتے ہیں. تھینک یو سو مچ سرم پروگرام میں آنے کا, اور آپ سے بہت اچھی بات چیت رہی. یہ ٹاپک تو ایسا ہے جتنی بھی بات کی جائے وہ کم ہے, تو انشاءاللہ پھر آپ کو بلائیں گے پروگرام میں اور اس ٹاپک کو تھوڑا اور آگے لے کے جائیں گے. بہت شکریہ مجھے بلانے کے لیے, بہت شکریہ آپ کا. اور اس کے ساتھ ہی اپنا پاکستان کا آج کا ٹائم جو ہے وہ ختم ہوتا ہے. آپ لوگوں کے ساتھ بہت اچھا وقت گزرا, اور امید کرتی ہوں کہ جو بھی کچھ آپ کو پروگرام میں دکھایا گیا اس سے آپ نے کچھ سیکھا بھی ہوگا اور پسند کیا ہوگا. نیوز کے اوپر ہم نے بات کی اور بہت ساری پازیٹیو اور اچھی چیزیں ہو رہی ہیں پاکستان میں. ساؤتھ افریقہ کی ٹیم آئی ہے, اس کے علاوہ جو ہے اور بھی اچھی چیزیں ہمارے ملک میں ہو رہی ہیں. تو اچھا ہی بات سوچیں, اچھا ہوگا آپ کی زندگی میں. ضروری نہیں ہے کہ ہر بات کے اوپر ہم اس کا ریئیکشن جو ہے وہ نیگیٹو ہی دیں. اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ کہوں گی کہ آج جو ہم نے NLP کے اوپر بات کی ہے اور سنم سے جو ہماری بات چیت رہی ہے, تو اس میں آپ سب کے لیے یہی میسج ہے کہ زندگی میں پرابلمس ہر ایک کے ساتھ آتی ہیں, اور جیسا کہ پوری دنیا میں ایک ٹائم چل رہا ہے تو لوگ بہت زیادہ نفسیاتی مسائل کا بھی شکار ہو رہے ہیں. لیکن اس میں اگر ہم لوگ پازیٹیو رہیں اور اچھی سوچ رکھیں تو ہمارے لیے بہت اچھا ہوگا. اچھی سوچ رکھیں گے تو اچھی چیزیں ہوں گی زندگی میں. سو پرابلمس کو جو ہے ہینڈل کرنا سیکھیے اپنی سوچ سے, اپنے ایکشنز کے ساتھ. صرف سوچیں نہیں بلکہ ان چیزوں کو جو آپ اچھی چیز سوچتے ہیں اس کو اپنی زندگی میں ایکچولی پریکٹیکلی لے کر بھی آئیں.
सो आज का प्रोग्राम यहीं पे एंड करते हैं. इंशाल्लाह कल आपसे दोबारा सुबह फिर मुलाकात होगी. और अपना पाकिस्तान देखते रहिए, पसंद कीजिए, फेस्ट टीवी देखते रहिए और हमारे चैनल को पसंद करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकॉन का बटन जो है उसको क्लिक ज़रूर करें ताकि आपके पास लेटेस्ट जो हमारी न्यूज़ आती हैं और प्रोग्राम्स आते हैं उनका लिंक आता रहे. सो कल तक के लिए इजाज़त दीजिए उस्मा अख्तर को. कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी. अल्लाह हाफिज़.